صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی نبینا صلی علی گزارش ہے جناب غازی عباس صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں. آپ حضرات سے گزارش ہے نعرہ سلوات سے استقبال کریں. بطور اصلاح تمام کلام پیش کرتا ہوں کہ غازی کی زندگی ہے رہے خاردار میں, غازی کی زندگی ہے رہے خاردار میں, کر دو میرے امام اسے پر بہار میں, کر دو میرے امام اسے پر بہار میں. کب آؤ گے بتا دو ذرا عسکری کے لال, کب آؤ گے بتا دو ذرا عسکری کے لال. ایک اور سال گزرا تیرے انتظار میں, ایک اور سال گزرا تیرے انتظار میں. اور ممدو کے والے سے کہے کہ سدرا پہ بن کے تارا وہی جگمگائے گا, سدرا پہ بن کے تارا وہی جگمگائے گا, در پہ جو مصطفیٰ کے سر اپنا جھکائے گا. سدرا پہ بن کے تارا وہی جگمگائے گا, در پہ جو مصطفیٰ کے سر اپنا جھکائے گا. آنکھیں کھلے تو گنبد خضرا ہو سامنے, آنکھیں کھلے تو گنبد خضرا ہو سامنے. ایک روز ایسا مالک اکبر دکھائے گا, ایک روز ایسا مالک اکبر دکھائے گا. اور دیتے تھے اب طریقہ جو تانا رسول کو, دیتے تھے اب طریقہ جو تانا رسول کو, نسلوں کو ان کی خاطر مطلق مٹائے گا, نسلوں کو ان کی خاطر مطلق مٹائے گا. دیتے تھے اب طریقہ جو تانا رسول کو, دیتے تھے اب طریقہ جو تانا رسول کو, نسلوں کو ان کی خاطر مطلق مٹائے گا. اور شعر بطور خاص کے چلتی ہے نسل بیٹوں سے انسان کی مگر, چلتی ہے نسل بیٹوں سے انسان کی مگر, بیٹی سے نسل آپ کی اللہ چلائے گا, بیٹی سے نسل آپ کی اللہ چلائے گا. چلتی ہے نسل بیٹوں سے انسان کی مگر, چلتی ہے نسل بیٹوں سے انسان کی مگر, بیٹی سے نسل آپ کی اللہ چلائے گا, بیٹی سے نسل آپ کی اللہ چلائے گا. کل گوونڈی میں مصرع ہوا تھا کہ شان رسول حضرت جعفر بتائیں گے, ایک مطلب دو شعر کہ احمد کی بات وارث حیدر بتائیں گے, احمد کی بات وارث حیدر بتائیں گے, شان رسول حضرت جعفر بتائیں گے, شان رسول حضرت جعفر بتائیں گے. اور بھیجا ہے کبریا نے ہدایت کے واسطے, بھیجا ہے کبریا نے ہدایت کے واسطے, بھیجا ہے کبریا نے ہدایت کے واسطے, بھیجا ہے کبریا نے ہدایت کے واسطے. پڑھ کر کے کلمہ ہاتھ پہ کنکر بتائیں گے, بھیجا ہے کبریا نے ہدایت کے واسطے, پڑھ کر کے کلمہ ہاتھ پہ کنکر بتائیں گے. اور ہر رخ سے یہ شبیہ رسول کریم ہے, شعر دیکھا کہ ہر رخ سے یہ شبیہ رسول کریم ہے, مطلب من الحسین کا اکبر بتائیں گے. ہر رخ سے یہ شبیہ رسول کریم ہے, ہر رخ سے یہ شبیہ رسول کریم ہے, مطلب من الحسین کا اکبر بتائیں گے, مطلب من الحسین کا اکبر بتائیں گے. اور یہاں سے چند قطعات دیا کہ امام غیب سے جس پل جہاں میں آئیں گے, امام غیب سے جس پل جہاں میں آئیں گے, مزار فاطمہ زہرا وہی بنائیں گے. امام غیب سے جس پل جہاں میں آئیں گے, مزار فاطمہ زہرا وہی بنائیں گے. اور درے بتول جلایا تھا جس نے یثرب میں, درے بتول جلایا تھا جس نے یثرب میں, امام عصر خود زندہ اسے جلائیں گے. درے بتول جلایا تھا جس نے یثرب میں, امام عصر خود زندہ اسے جلائیں گے. اور یہ کہا دیا کہ ہر قصور ناقص کا ہم تذکرہ کرتے نہیں,
ہر کس و ناقص کا ہم تذکرہ کرتے نہیں، ہم علی والے ہیں غیروں کی ثنا کرتے نہیں، ہر کس و ناقص کا ہم تذکرہ کرتے نہیں، ہم علی والے ہیں غیروں کی ثنا کرتے نہیں، تو وجد میں سلمان و بوزر کی طرح ہم لوگ بھی، وجد میں سلمان و بوزر کی طرح ہم لوگ بھی ذکر حیدر کی عبادت کو خزا کرتے نہیں، وجد میں سلمان و بوزر کی طرح ہم لوگ بھی، وجد میں سلمان و بوزر کی طرح ہم لوگ بھی ذکر حیدر کی عبادت کو خزا کرتے نہیں، ذکر حیدر کی عبادت کو خزا کرتے نہیں۔ اور دیکھیے کہ ایک مطلب دو شعر کے، نام صحرا کا بدل کر کے معلا کر دیا، نام صحرا کا بدل کر کے معلا کر دیا، کربلا کو شاہ نے جنت کا ٹکڑا کر دیا، کربلا کو شاہ نے جنت کا ٹکڑا کر دیا، اور لگنے والی تھی کلیجے، لگنے والی تھی کلیجے میں سینہ اسلام کے، لگنے والی تھی کلیجے میں سینہ اسلام کے، دین رب کے سامنے اکبر نے سینہ کر دیا، لگنے والی تھی کلیجے میں سینہ اسلام کے، دین رب کے سامنے اکبر نے سینہ کر دیا، دین رب کے سامنے اکبر نے سینہ کر دیا۔ اور شیر کا بیٹا ہوں میں، شیر کا بیٹا ہوں میں بھی شیر ہوں کہنے کے بعد، شیر کا بیٹا ہوں میں بھی شیر ہوں کہنے کے بعد، بس تبسم سے علی اصغر نے حملہ کر دیا، شیر کا بیٹا ہوں میں بھی شیر ہوں کہنے کے بعد، شیر کا بیٹا ہوں میں بھی شیر ہوں کہنے کے بعد، بس تبسم سے علی اصغر نے حملہ کر دیا، بس تبسم سے علی اصغر نے حملہ کر دیا، بس تبسم سے علی اصغر نے حملہ کر دیا۔ مصرع ہوا تھا غدیر خون کو بھلایا، یہ بات ٹھیک نہیں، حاضر کر رہا ہوں کہ نبی کا خول بھلایا یہ بات ٹھیک نہیں۔ زہیر بھائی دیکھیے کہ نبی کا خول بھلایا یہ بات ٹھیک نہیں، چن لیا خود سے خلیفہ یہ بات ٹھیک نہیں، نبی کا خول بھلایا یہ بات ٹھیک نہیں، چن لیا خود سے خلیفہ یہ بات ٹھیک نہیں، جسے رسول نے خود جانشی بنایا تھا، جسے رسول نے خود جانشی بنایا تھا اسی کو تم نے نہ مانا یہ بات ٹھیک نہیں، اسی کو تم نے نہ مانا یہ بات ٹھیک نہیں۔ اور قافیے پہ درس چاہتا ہوں کہ نصیریو نہ کہو تم علی کو اپنا خدا، نصیریو نہ کہو تم علی کو اپنا خدا، علی کو آئے گا غصہ یہ بات ٹھیک نہیں، نصیریو نہ کہو تم علی کو اپنا خدا، علی کو آئے گا غصہ یہ بات ٹھیک نہیں۔ اور سخیفہ یاد رہا تم کو عقل کے اندھوں، تزمین دیکھا کہ سخیفہ یاد رہا تم کو عقل کے اندھو، غدیر خم کو بھلایا یہ بات ٹھیک نہیں، غدیر خم کو بھلایا یہ بات ٹھیک نہیں۔ اور آخر میں مولا عباس کی منقبت کے چند اشعار کہ وفا کے ملک کا حاکم ہے با خدا عباس، وفا کے ملک کا حاکم ہے با خدا عباس، وفائے کہتی ہے اپنا تجھے خدا عباس، وفائے کہتی ہے اپنا تجھے خدا عباس، اور خدا سے جس نے نہ مانگا کبھی بھی خود اس کو، خدا سے جس نے نہ مانگا کبھی بھی خود اس کو، نماز شب کی دعاؤں میں ہے ملا عباس، نماز شب کی دعاؤں میں ہے ملا عباس۔ اور یہی دلیل ہے معصوم تیرے ہونے کی، یہی دلیل ہے معصوم تیرے ہونے کی، کہ خود بتول نے بیٹا تجھے کہا عباس، کہ خود بتول نے بیٹا تجھے کہا عباس، کہ خود بتول نے بیٹا تجھے کہا عباس۔ اور جناب ام بلی گھر کہیں چلی آتی، جناب ام بلی گھر کہیں چلی آتی، تو دنیا دیکھتی کعبے میں در نیا عباس۔ ثانی حیدر ہے مولا عباس، تو مولا کے لیے اگر در کھلا تھا، کہ جناب ام بلی گھر کہیں چلی آتی تو دنیا دیکھتی کعبے میں در نیا عباس۔ اور علم سے لپٹی صلوات پڑھی محمد والے، علم میں لپٹی ہوئی مشک دیکھ کر یہ لگا،
अलम में लिपटी हुई मश्क देख कर ये लगा, गले मिले हैं अभी जैसे सकीना अब्बास, गले मिले हैं अभी जैसे सकीना अब्बास और ज़हमत तमाम के जरी के रोजे को देखा तो ये हुआ महसूस। जो करबला गए उनके लिए के जरी के रोजे को देखा तो ये हुआ महसूस, है अब भी शाह के चेहरे को देखता अब्बास, है अब भी शाह के चेहरे को देखता अब्बास। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलवा।